جان بلب ماہی خوش وسدا وچ ملک عرب او اتھا میں مٹھڑی نیت جان وسدا وچ ملک عرب او اتھا میں مٹھڑی درد فراق رنجے چڑے والے اسہار پرو گل پا لگ جن دون سوا درد سلامت جنا درد یار ملا یہ جدید ٹیکنالوجی کتنی بھی لیا ہے لیکن جو نیچرل ہے اس تک نہیں پہنچ سکتے آپ. اب آپ کو پتا ہے کہ ایک روٹی میں کتنی غذائیت ہے, کتنا پروٹین ہے, کتنا نشاستہ ہے, کتنے وٹامنز ہیں. اب وہ سارے وٹامنز آپ کے پاس کیلکولیٹ ہیں, ٹھیک ہے نہیں؟ آپ وہ کیلکولیٹ کے ایک چاکلیٹ بنا لیں سب کی اور کھلانا شروع کر دیں آدمی کو, کتنے دن جیے گا؟ جبکہ وہی وٹامن جا رہے ہیں سارے جو روٹی سے جائیں گے. اب ملٹی وٹامن آپ کیپسول یا گولی لیتے ہو, اس میں ایک روٹی سے زیادہ ہوتا ہے نا سب کچھ, لیکن آپ روٹی چھوڑ دو صرف وٹامن کھانا شروع کر دو, دیکھو کتنے دن جی ہوگا. تو یہی بالکل فرق ہے خالی اس میں اور اس میں, کہ جیسے کہ آپ کے نیچرل کھا رہے ہیں, آپ کوئی وٹامن نہیں لیتے لیکن آپ سبزیاں روٹیاں چاول سب کھا رہے ہو, آپ کی زندگی پوری لمبی ہے. آپ کو پتہ نہیں میں کیا وٹامن کھا رہا ہوں, لیکن وہ زندہ ہے نا. اب ایک کو پتا ہے میں اس میں وٹامن کون کون سے کھا رہا ہوں, اور وہ اس کا کیپسول کھا لے خالی کہ چلو روٹی سے بچوں گا. یہ بات ہے, بس ایک نیچرل ہے اور ایک آرٹیفیشل ہے. آپ نے اس کو نکالا, آپ قدرت نے جو ایک معدے کا حال رکھا ہے, آپ کے لعاب کا مسئلہ ہے, جو آپ روٹی کھاتے ہو جب چباتے ہو اس کا جو لعاب پیدا ہوتا ہے اس میں بھی زندگی ہے.
یہ ایک ایسی مشینری ہے جس کو انسان کہتے ہو آپ، کہ یہ سب سے جتنی بھی کائنات میں چیزیں ہیں نا، سب سے زیادہ ٹپیکل ہے، سب سے زیادہ مشکل ہے اس کو سمجھنا. دیکھیں اصل تو سوچ کا ہی کردار ہے سارا، ہمارا گمان جو ہے، ہماری سوچ جو ہے وہ آگے جا کے ہمارے عمل میں تبدیل ہوتی ہے نا. اب جیسی ہماری سوچ ہوتی ہے ویسے ہی اس کے ہمارے اوپر اس کے عمل صادر ہوتا ہے اور وہ ہم سے ثابت ہوتا ہے. پھر ارادہ جو ہے ہر عمل سے پہلے ارادے کی ضرورت ہے نا، جبھی تو اللہ تعالیٰ بھی قرآن میں فرما رہا ہے نا کہ ہم جس چیز کا ارادہ کرتے ہیں، بالکل واضح کہا ہے نا. تو کہتے ہیں ہو جا، وہ ہو جاتی ہے. اب کن فیکون کا جو لفظ ہے، یہ کن کہ ہو جا، فیکون کہ ہو جاتی ہے. اب اس کا ٹائم پیریڈ کتنا ہے یہ کوئی نہیں جانتا، یہ لمحے میں ہوتی ہے یا ہزاروں سال لیتی ہے. یہ وہ رب ہی جانتا ہے بس. اب کائنات کو کون کہا کہ ہو جا، کائنات ہو گئی نا. لیکن آج آپ کی تحقیق کیا ہے، کوئی کہتا ہے کہ 7 ارب سال لگے اس کو، ہے نا. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ کن کا پیریڈ کتنا لمبا ہے، اب چونکہ ہمارے لیے وہ ٹائم پیریڈ ہے، لیکن رب چونکہ اس سے آزاد ہے، نہ اس کا ماضی ہے، نہ اس کا حال ہے، نہ اس کا مستقبل ہے، وہ ایک جیسا ہی ہے. تو جس کا حال ہو، ماضی ہو، مستقبل ہو، ٹائم ڈیوریشن تو اسی کا ہے نا. اب ہماری پیدائش سے ہماری موت کا وقفہ جو ہے، یہ ہمارے لیے سالوں ہیں، لیکن اس کے لیے تو ایسا ہے کہ جسے ہے ہی نہیں. لیکن تمہاری چونکہ فطرت اسی پہ بنائی ہے، اسی طرح ہوگا. پھر جو اس سے ہٹ کر رہے ہیں، پھر وہ اس کی نشانی ہے. جیسے کہ ایک قانون ہے قدرت کا کہ بھائی عورت مرد ہو تو اولاد پیدا ہو، ہے نا یہ بات. لیکن حضرت عیسیٰ کو بغیر باپ کے اور حضرت آدم کو بغیر ماں اور باپ کے پیدا کر کے اپنی نشانیاں بتائیں کہ یہ میری نشانی ہے. یعنی کہ میں اس بات پر نہیں ہوں کہ دو ہو تو جوڑا ہو تو میں پیدا کروں، یہ نشانی ہے. لیکن سب ایسے نہیں پیدا کر دی انہوں نے. پھر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے آگ کو گلزار بنا دیا، کسی کے لیے نہیں بنتی، لیکن ان نشانیوں میں سے دکھا دیا کہ میری نشانی ہے یہ کہ میں ایسا بھی کرتا ہوں، اگر میں چاہوں تو یہ آگ جلا بھی نہیں سکتی، کچھ بھی نہیں کر سکتی. تو وہ جو ہٹ کر معاملے ہوتے ہیں، پھر وہ اس کی نشانی ہے تاکہ تمہارے ایمان کو اور پختہ کرے. اتنے سال تک ہوتی ہے،
بالکل ہر چیز کا ایکسپائری ہے کہ کوئی کتنے دن میں ختم ہو جاتی ہے, کوئی کتنے دن میں ختم ہو جاتی ہے. وہ چیز تو ہوتی ہے, اس کی وہ تاثیر ختم ہو جاتی ہے, اس میں سے وہ منرل خشک ہو جاتے ہیں, ضائع ہو جاتے ہیں, مر جاتے ہیں. دیکھو حیات اور موت ہر وقت چل رہی ہے, یہ رکتی نہیں ہے. آپ زندہ ہو نا, میں زندہ ہوں نا, لیکن میرے جسم میں ہر وقت حیات اور موت چل رہی ہے. کچھ سیل میرے ڈیڈ ہو رہے ہیں, کچھ پیدا ہو رہے ہیں, کچھ زندہ ہو رہے ہیں, کچھ مر رہے ہیں. اور یہی اس بات کی علامت ہے کہ میرے میں تبدیلیاں آ رہی ہیں, کہ میں بچہ تھا, پھر میں بڑا ہو گیا, جوان ہو گیا, پھر بڑھاپا شروع ہو گیا, پھر بڑھاپے میں آ گیا اور پھر مر گیا, اور پھر وہ مرنے کے بعد میرا جسم ذروں میں تبدیل ہو گیا, اور پھر وہ ذرے زندہ ہے. تو یہ موت اور حیات کا سلسلہ ہمیشہ چلتا رہے گا, یہ کبھی تھمنے والا نہیں. یہی کن فیکون کا عمل ہے جو جاری ہے. وہ ندا ہو گئی, اب وہ کائنات میں گونج رہی ہے, اب وہ ہر چیز کو ڈیولپ کر رہی ہے, کسی کو مار رہی ہے, کسی کو پیدا کر رہی ہے, کسی کو مار رہی ہے, کوئی زندہ ہو رہا ہے, کوئی پیدا ہو رہا ہے. وہی خلیوں کا معاملہ ہے ہمارے, اور اسی سے سب ترتیب ہو رہی ہے. تو اسی طرح درخت شجر حجر بھی ہیں, ان کا بھی ایک ٹائم پیریڈ ہے. ان میں بھی موت اور حیات کا سلسلہ چل رہا ہے. آئی سمجھ؟ تو وہ اپنے وقت پہ ختم ہو جاتا ہے. اب یہ چونکہ ایک تجربہ ہے حکماؤں کا, کچھ چیزیں تجربوں سے ہیں, کچھ انبیاء سے ثابت ہیں, کچھ بزرگوں سے ثابت ہیں, کچھ الہامی ہیں, کچھ تجرباتی ہیں. کیونکہ پوری طب ایسے ہی ہے, کچھ الہامات بھی ہیں, کچھ انبیاء کے اسباب بھی ہیں, اور کچھ تجربات بھی ہیں. اسی پر طب قائم ہے. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ شروع زمانے میں مسلمان بڑے عادی تھے, لیکن سیکنڈ ورلڈ وار, فرسٹ ورلڈ وار کے بعد یہود و نصرانی اس پہ قبضہ کر لیا, اور تمام پیٹنٹ دوائیاں ہوا رہا, تمام جرم ہوا رہا. تو اس کی کیا وجہ تھا کہ انسان ایک دم پیچھے ہوا ہوا؟ انہوں نے قبضہ نہیں کر لیا, آپ نے ان کو دے دیا. دیکھو جب کوئی قوم کسی امانت کے قابل نہ رہے تو اس سے لے لی جاتی ہے. شروع اسلام ہوا اور اپنے ارتقاء کو پہنچا, کمال کو پہنچا, ایک محور تھا اس وقت مسلمانوں کا, اور وہ محور تھا قرآن سنت. اور اس کے تحت چلتے تھے. اب یہ بتاؤ آپ کہ قرآن میں یا سنت میں کیا چیز نہیں ہے؟ علم الادیان بھی ہے, علم الابدان بھی ہے, علم الارضیان بھی ہے. قرآن میں سب کچھ ہے نا, سب کی طرف واضح اشارے کرتا ہے نا. آج راکٹ سائنس ہے, مثال کے طور پر آج آپ سیارے بھیج رہے ہو, قرآن کہہ رہا ہے کہ یا معاشر الجن والانس استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان. کیا کہہ رہا ہے؟ کہ گروہ جن و انس اگر تم چاہو نکلنا, زمین اور آسمان کے کناروں سے تو نکل جاؤ, مگر زور کے سوا نہیں نکل سکتے. تو اس کا مطلب ہے, اب اس وقت یہ بات سمجھ میں آتی کسی کی کہ کیسے نکلیں گے؟ آج نکل رہے ہو نا. تو یہ علم الارضیان ہے نا, قرآن میں موجود.
تو بات یہ ہے کہ اس وقت قرآن پہ ایک تحقیق تھی, اس کو سمجھا جاتا تھا کہ یہ کیا کہہ رہا ہے. اور رب تعالیٰ مسلمانوں سے بار بار کہہ رہا ہے نا کہ اس میں غور کرو, تفکر کرو, غور کرو. ہم غور کرنے کے لیے تیار کب ہیں؟ اب اس وقت تینوں علم مسلمانوں کے پاس تھے اور اس پہ تحقیق تھی. اب جب یہ دیکھا کہ بھئی یہ ان کے جو پاس جو کتاب ہے نا, یہ اس سے سب کچھ نکال لیں, ان کو اس سے الگ کرو. اب اس سے الگ کیسے ہوگا کہ ان کو حصوں میں بانٹو, تقسیم کرو تھوڑا سا. اب تقسیم کیا ہوا, ایک مدرسے سے تین لوگ نکل رہے ہیں, حضرت امام جعفر صادق استاد ہیں, پیر ہیں, ٹھیک ہے. اب ان کے مدرسے سے جابر بن حیان نکل رہا ہے, علم کیمیا کا باپ ہے وہ. اب انہی کے مدرسے امام اعظم ابو حنیفہ نکل رہے ہیں. ہے, اور انہی کے مدرسے سے بیل الدانہ نکل رہا ہے. اب ایک ہی مدرسے کیمیاگر بھی نکل رہا ہے, علم الابدان کا ماہر, علم الادیان کا ماہر, علم روحانیت کا ماہر. اور وہ نکل رہے ہیں کہ جن کی اپنی مثال آپ ہیں, وہ ان کی کوئی مثال دوسری نہیں ہے, بے مثل لوگ. اب جن کے شاگرد بے مثل, ان کے استاد کے علم کا کیا عالم ہوگا. جو تین ایک ساتھ ایسے نکال رہا ہے کہ جو بے مثل ہیں, یہ تو ہماری اس میں ایک چھوٹی سی وہ ریسرچ میں بات کر رہا ہوں کہ تین ہی آدمی ہمارے سامنے, ہزاروں ایسے لوگ تھے. تو علم کمال کو پہنچا ہوا تھا نا پھر اپنے. اب جب یہ دیکھا کہ سارے ایک جگہ سے نکل رہے ہیں تو ان کو تقسیم کیسے کیا جائے, تو الگ الگ ڈیوائڈ کر دیا گیا. آج مدرسے میں اتنی پڑھائی جاتی ہے؟ نہیں پڑھائی جاتی. آج مدرسے میں علم الارضیان پڑھایا جاتا ہے؟ نہیں پڑھایا جاتا. کیوں نہیں پڑھایا جاتا بھائی؟ جب تک آپ عصری علوم سے واقف نہیں ہوگے تو آپ دنیا کو کیسے چلا سکو گے؟ اور جب تک آپ علم الابدان سے واقف نہیں ہوگے تو آپ قانون کیسے نافذ کر سکو گے اپنا؟ کیونکہ جس کی طب ہوتی ہے اس کا قانون ہوتا ہے. یہ ایک کلیہ ہے. جب مسلمانوں کی طب تھی, مسلمانوں کا قانون تھا. آئی نا سمجھ میں بات؟ اب اس وقت مسلمانوں نے کیا کیا کمال کیے. آج جتنی جدید سائنس کی بنیاد اگر ہے, عمارت کھڑی ہوئی ہے, اس کی بنیاد مسلمان تھے. اس بنیاد پہ انہوں نے سب کچھ کیا ہے. آنکھ کا آپریشن پہلے کس نے کیا؟ مسلمانوں نے. آنکھ کی حیثیت کس نے بتائی؟ مسلمانوں نے. تو مقصد یہ ہے کہ اب جب آپ اس سے الگ ہوتے گئے, آپ وہ چھوڑتے گئے, آپ نے گروہ بنا دی کہ یہ گروہ الگ ہو گیا, یہ گروہ الگ ہو گیا, یہ گروہ الگ ہو گیا, ان کی تعلیم بھی الگ الگ کر دی. پھر انہوں نے یہ کرا کہ ان کو فرسودہ نظام میں ڈال دو, یعنی یہ اسی نظام میں ڈال دو جو یہ 300-500 سال پہلے تھے جس میں, اور اس میں تقسیم کر دو ان کی. یہ آگے نہیں بڑھ سکیں گے. اس کے بعد کوئی ریسرچ ہوئی؟ کسی چیز پر بھی نہیں ہوئی. یہ ہمارا 300 سال کا جو دور ہے اسلام کا, وہ بڑا کمال دور تھا. سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم لے کے 300 سال تک مسلمانوں نے بہت ایجادیں کری, بہت کچھ کرا.
کچھ کہتے ہیں کہ 500 سال یہ زرین دور تھا ہمارا، اچھا دور تھا یعنی کہ ترقی کا تھا، عروج کا تھا. اچھا جو قوموں پہ زوال شروع ہوتا ہے نا تو یہ ایک دو دن میں نہیں ہوتا. جس طرح عروج ایک دو دن میں نہیں ملتا، اسی طرح زوال بھی ایک دو دن میں نہیں آتا. اس کے بعد جو ہمارا زوال شروع ہوا تو آج 700-800 سال کے اندر ہم وہاں کھڑے ہو گئے، آن کے ہم محتاج ہو گئے. آج بھی آپ اسلامی ملک میں رہتے ہو نا، ہے نا، 70 سال سے ماشاء اللہ قائم ہے، لیکن آپ یہ بتا دو کہ انہوں نے اپنے علم کو یعنی کہ اسلامی طب کو کیا دیا؟ زوال پذیر اور انتہائی زوال میں آ گئی. ابھی تک یعنی کہ یہ ریفائن نہیں ہو سکا 70 سال میں کہ جو ایف ٹی جے ہے، فاضل طب الجراحات ہے، اس کی ڈگری کیا ہے، وہ کس کے مساوی ہے؟ آپ فاضل طب الجراحات، آپ نے وہاں رجسٹر تو کر لیا اس کو، لیکن یہ ایک پھوڑے میں بھی چیرا نہیں لگا سکتا. جراحت وہی کرو نا، یہ حکومت نے دی ہے ایف ٹی جے، فاضل طب والجراحات، میڈیکل اینڈ سرجری. ہاں لیکن یہ تھوڑے میں بھی اگر چیرا لگا دو تو پکڑا جائے، گرفتار ہو جاتا ہے کہ کیوں لگایا تھا بھائی تم نے، اور سجن کاٹ پیٹ کر دو ٹکڑے کر کے بندے کو پھینک دو، وہ کہنا کوئی بات نہیں. تو مقصد یہ کہ کیونکہ تمہاری تمہارا طب نہیں ہے، تمہارا قانون نہیں ہے، ان کا قانون ہے، وہ جو چاہے کریں، وہ پریکٹس کرتے کرتے جتنے چاہے مار دیں. ہاں مقصد یہ کہ تم تو غلام ہو نا ان کے، وہ آقا ہیں، اور غلام کتنے مر جائیں، آقا کوئی نہیں مرنا چاہیے، بس ذرا کوئی انگریز کا یہاں آپریشن کرا دو ذرا وہ مر جائے، قیامت لے آئیں گے، سارے میڈیکل تمہارے بند ہو جائیں گے جتنے بھی ہیں. تو کیوں؟ کیونکہ تمہارا قانون نہیں ہے، آج بھی تمہارا قانون نہیں ہے، تم اپنی مملکت لے کے بیٹھے ہو آزاد، کہ ہم آزاد ہیں، تم آزاد آزاد نہیں ہو، یہ صرف بیوقوف کو بنانا ہے سب کو کہ ہم آزاد ہیں. اب ایک پنجرے میں تو جانور بھی آزاد ہوتا ہے، اس کی حدود قیود ہے نا، بس اس میں وہ آزاد ہے جب تک اس کی باری نہ آ جائے، جب تک اس کی باری نہ آ جائے. اس میں یہ فرما رہا ہوں مملکت کو بھی، کیونکہ دیکھتے ہیں بہت سے بادشاہ سلمان نور محمد زبدی رحمۃ اللہ علیہ محمود کہ انہوں نے ان تمام اس کو باقاعدہ فنڈنگ کی اور آگے بڑھ رہی، اس کے بعد ہم دیکھیں. لیکن چونکہ ان لوگوں کو الجھا کے رکھا، جو لوگ کچھ کرنے والے تھے ان کو الجھا کے رکھا، وہ لڑائیاں لڑتے رہے ساری عمر، وہ فلاح کی طرف آئے نہیں. اگر وہ فلاح کی طرف ان کو موقع ملتا آنے کا، کمال کرتے وہ لوگ بھی اس میں بھی، لیکن ان کو چونکہ اس میں الجھا کے رکھا، سازش نہیں آئے کہ ان کو اس طرح الجھا کے رکھو، جو مخلص تھے ان کو الجھا کے رکھا، اور جو ان کے تھے ان کو نوازتے رہے. انگریزوں کے جب تک یہاں پہ قبضہ نہیں ہوا تھا، جب انہوں نے قبضہ کیا تو ہزاروں حکیموں کو حکم آتے ان کو زہر کے انجیکشن دے دے کے مارا. ہاں ہاں ایک بڑی تعداد بالکل. تو حکیم اجمل خان صاحب کی کیا کر رہا تھا، زہر دیا تھا ان کو بھی نواب رامپور کے ذریعے. اس گائے گزر دور میں بھی طب اپنے یعنی اس کی جو حقیقت کی بنیاد پہ قائم ہے، کسی کی سرپرستی کی بنیاد، کسی کی سرپرستی نہیں ہے اس کو، اس کو تو مسلمانوں کی سرپرستی نہیں ہے خود.
تو بات یہی ہے کہ جب تک کہ ہم اپنی طب قائم نہیں کرتے, جب تک ہم کبھی بھی, ہاں استفادہ لو, دیکھو ہمیں استفادہ پوری دنیا سے کرنا چاہیے. یہ جدید دور ہے, ٹیکنالوجی بڑھ رہی ہے روز, لیکن تم اپنے جو تمہاری اپنی تاریخ ہے اس کو مٹاؤ مت اپنے ہاتھ سے. اگر تم اس کو تھوڑا سا بھی اس کی سرپرستی کر دو, کوئی ریسرچ سینٹر آج تک آپ نے قائم نہیں کرا 70 سال میں. آپ اگر 5-7 کروڑ روپے لگا کر ایک ریسرچ سینٹر ہی قائم کر دیتے ہربل کا, تو آج کچھ نہ کچھ آپ کے یہاں سے نکل آتا. دیکھو انڈیا, وہاں ایلوپیتھک بہت عروج پر ہے, لیکن انہوں نے اپنے ریسرچ سینٹر بند نہیں کرے. آیورویدک ریسرچ سینٹر ابھی بھی موجود ہیں اور کام کر رہے ہیں, اور بہت سارے مردوں کی کامیاب دوائیں بنا رہے ہیں وہ, اور سستی پڑ رہی ہیں ان کو. لیکن چونکہ تمہارے جو لوگ ہیں وہ ہمارے جو لوگ ہیں وہ ہمارے ہی دشمن ہیں, یہ اپنی قوم کے آپ دشمن ہیں, کیونکہ ان کا پیٹ وہی کتوں والا ہے, اور خصلت بھی وہی ہے کہ یہ کتا جو ہے دوسرے کے آگے دم ہلائے گا اور اپنے میں بھونکے گا. یہ اپنی نسل کا دشمن ہے, خوبی کی بات یہ اپنی ذات کا دشمن ہے, باقی سب کے آگے تم ہلائے گا. تو یہ خصلت ہے, تو یہ سب کے آگے تم ہلاتے اور اپنوں پہ بھونکتے ہیں. دیکھا جائے تو موجودہ دور میں لوگ ڈاکٹروں سے, ان سے تنگ آ چکے, عاجز آ چکے ہیں نا بھائی. بات یہ ہے کہ آپ عاجز آ جاؤ, لوگ عاجز آ جائیں, مر جائیں, لوگ کھا کھا کے مرے, کوئی مسئلہ تھوڑی ہے. ان کو اپنا کمیشن مل رہا ہے جعلی دواؤں کا, بولے تو کمیشن پر ہے نا, وہ تو کمیشن باہر سے پاؤڈر آتے ہیں, باہر سے سامان آتا ہے ان کا, ان پہ کمیشن ہے ان کا, وہ تو ملے تم کچھ بھی کرو. بولے اس پاس سے کیا مطلب, کون مر رہا ہے؟ کوئی اب بڑا آدمی, کوئی بھی آپ کا وزیر, کوئی وزیر اعظم پاکستان میں علاج کرانے کے لیے تیار نہیں ہے, کوئی پاکستان کی میڈیسن کھانے کے لیے تیار نہیں ہے. کیوں نہیں, انہیں پتا ہے نا کہ اس میں کیا ہے. ابھی وہ مرنا نہیں چاہتے, اب وہ اللہ ہی مار دے تو الگ بات ہے, لیکن میڈیسن سے نہیں مرنا چاہتے. اور وہ ہمیں مارنا چاہتے ہیں, کہنے کہ غریب کم ہوں گے تو غربت کم ہوگی. تو بات صرف اتنی سی ہے, ابے بھائی اگر اپنے ہی ملک میں کچھ اپنی ہی جڑی بوٹیوں سے, اپنی چیزوں سے کوئی ریسرچ ہو جائے. ہاں ٹھیک ہے, بین الاقوامی طور قانون نافذ کرو ان پر, کہ بھائی جو عالمی معیار کا طریقہ کار ہے اس پر کام کریں, اس لیول پہ کام کریں, ان کی مدد کرو. بہت بڑی کاٹیج انڈسٹریز بن سکتی ہے یہ, جس میں اپنی ہی ملک کی جڑی بوٹیوں سے علاج ہو سکتا ہے, ہمیں کسی باہر کے پروڈکٹ کی ضرورت نہ پڑے, کم سے کم پڑے, ہم ایکسپورٹ سے بچیں, امپورٹ سے ایکسپورٹ کریں. آج انڈیا سوہنجنا اربوں ڈالر کا فروخت کر رہا ہے, بیچ رہا ہے باہر, ہمارے نالے میں جا رہے ہیں. اب بھی ہمارے یہاں بہت لوگ قابل ہیں, بڑے لوگ ہیں, بڑے طبیب ایک سے ایک قابل ہیں, لیکن کوئی سرپرستی نہیں ہے ان کی. حکومت سرپرستی کرنے کے لیے تیار نہیں, حکومت اس لیے تیار نہیں ہے کہ جو حکومت کے چیلے چموٹے ہیں نہیں, ان کو کمیشن نہیں دیں گے. یہ مسئلہ سارا یہ ہے. تو بات یہی ہے کہ ہم اسی لیے پستی کی طرف جا رہے ہیں کہ ہم غلام ہیں, کوئی آزاد آزاد نہیں ہے یہاں پہ, ہر اپنے پنجرے کا قیدی ہے. جس سے میڈیسن میں خطرہ ہوتا ہے, جو میڈیکل کا علاج ہوتا ہے, اس کے سائیڈ افیکٹ بھی بہت جلدی آ جاتے ہیں, نقصانات بھی ہوتے ہیں. اگر طب سے علاج کیا جائے تو اس سے کوئی نقصان کا خطرہ ہوتا ہے؟ دیکھو نقصان تو روٹی کا بھی ہو جاتا ہے کھانے کا, نقصان کی بات نہیں ہے, ہر ایکشن کا ری ایکشن ہے, ہم یہ نہیں کہتے, لیکن اس قدر نہیں ہوگا. اس میں تو دواؤں کے ذریعے ہی بیماریاں انجیکٹ کی جاتی,
دیکھو نا آپ آپ کسی بھی ایک مرض کی دوا کھانا شروع کر دیں, مثال کے طور تھائرائڈ ہے, آپ تھائرائڈ کی ہم دوا لیتے ہیں تھائروکسین, تو باقاعدہ کمپنی لکھ رہی ہے کہ زہر ہے. کچھ عرصے کھانے کے بعد وہ آپ کے گردوں کو, جگر کو, معدے کو, دل کو, سب کو نقصان پہنچا کے ختم کر دیتی ہے. آپ ایسے دیکھیں نا, ایک جیسے کورٹیزون ڈیلٹا کارڈل ہے, اب وہ مرض کو روکنے کے لیے ڈیلٹا کارڈل آپ کو کھلاتے ہیں, لیکن آپ کا ایک دن یہ ہو جاتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ زور سے پیر بھی مت رکھنا, کہ اگر آپ نے زور سے پیر رکھا تو ہڈی ٹوٹ جائے گی آپ کی, کہیں سے بھی وہ ہڈیوں کو ایسے کھا جاتی ہے, یعنی کہ دیمک کے بھر بھرا کر دیتی ہے اندر ہڈیوں کو, جو گوشت سے جڑی ہوئی ہوتی ہیں بس وہ. اسی طرح بہت ساری میڈیسن ہے جن کے بہت سائڈ افیکٹ ہیں. ایک چیز کو صحیح کرنے کے لیے دوسرا خراب ہو جائے, ایک چیز کو صحیح کرنے کے لیے دوسری خراب نہیں ہوتی بلکہ چار پانچ خراب ہوتی ہیں. بالکل. ہاں اچھا, پھر دوسری بات یہ کہ چلو آپ پانچ کو خراب کر لو, ایک تو ٹھیک ہو جائے, لیکن وہ ایک بھی ٹھیک نہیں ہوگی, وہ جب تک کھاتے رہو گے ٹھیک رہے گی, رکی رہے گی, وہ مرض وہیں رکا رہے گا بس. ہاں غیر فطری ہے, جو غیر فطرت ہوتی ہے وہ کبھی فطرت پہ نہیں لا سکتی کسی چیز کو. تو یہی بس ہماری جو ہے نا ٹپ فطرت کے مطابق, بالکل فطرت کے مطابق ایک فارمولا ہے. آپ ہانڈی بناتے ہو, یہ کیا ہے؟ ایک فارمولا ہے. اچھا, وہی گوشت, ادرک, لہسن, پیاز, مرچیں, پانی, عورت پکاتی ہے وہی تم پکا کے دیکھ لو, وہ فارمولا ہی نا. اچھا, گوشت سے کباب بھی بن جاتے ہیں, گوشت سے کوفتے بھی بن جاتے ہیں, گوشت سے قورمہ بھی بن جاتا ہے, اور سب کے ذائقے الگ الگ ہیں, سب گوشت پورا فارمولا ہے, ہر چیز کا ایک فارمولیشن ہے. وہ جب اس فارمولیشن پہ آپ کوفتے کے فارمولیشن پہ کام کرو گے تو کوفتہ ہی بنے گا, ہے اسی گوشت سے بن رہا. تو یہ بھی خود بھی ایک فارمولیشن ہے یہ پوری ایک. تو اسی طرح ہر نسخہ ایک فارمولے پر ہے, اگر وہ صحیح طریقے سے بنتا ہے اپنے فارمولے پہ تو وہ بہتر نتائج دیتا ہے. اب ہانڈی روٹی کھا کر بھی آدمی کو موشن بھی لگ جاتی ہیں, الٹیاں بھی لگ جاتی ہیں, جبکہ روز کھاتا ہے وہ اس کو, تو یہ تو نہیں کہہ سکتے ہم کہ اس کا نقصان نہیں ہوتا, لیکن ہوتا ہے, بالکل ہوتا ہے. لیکن جب اوور ڈوز ہو جائے یا فارمولیشن غلط ہو جائے تب کوئی نقصان بھی سامنے آ جاتا ہے. لیکن اس میں ایک خوبی ہے بس, اور وہ یہ خوبی ہے کہ جس مرض کے لیے استعمال کراؤ گے نا, اس مرض کو تو ختم کرے گی کرے گی, لیکن دوسری چیزوں کو بھی فعال کر دے گی, نقصان نہیں کرے گی. بھائی یہ اچھی بات ہے. وجہ ہے, ہاں ہاں اس کی بھی وجہ ہے, درد ختم نہیں ہوتا, احساس درد ختم ہو جاتا ہے. ورنہ کسی ڈاکٹر سے پوچھ لو کہ وارن درد ختم کرتا ہے کیا, اگر درد ختم ہو گیا تو اس کا اثر جانے کے بعد درد کیوں شروع ہوا پھر دوبارہ؟ اگر درد ٹھیک ہو گیا ہے تو پھر درد کیوں شروع ہو گیا دوبارہ؟ درد نہیں ختم ہوتا, احساس درد ختم ہو جاتا ہے. اچھا یہ بات بھی صحیح ہے کہ جو حکیمی دوائیاں اتنا دیر سے پاکا کرتی ہیں, یہ بات درست ہے؟ وجہ ہے اس کی, وجہ اس کی یہ ہے کہ ہم روز مرہ میں یہ سب چیزیں کھا رہے ہوتے ہیں, ہمارا جسم ان چیزوں کا عادی ہوتا ہے. جس چیزوں کا ہمارا جسم عادی ہو جاتا ہے اس کا اثر ہم پر ذرا سلو ہو جاتا ہے. اب ہم ٹوٹل ایلوپیتھک پہ آ گئے. اب ایک آدمی اپنے درد کو روکنے کے لیے بروفین لیتا ہے 400 mg کی, اب وہ دن میں 3 لیتا ہے, 1200 mg ہو گیا. اب کوئی جڑی بوٹی دیتے ہو آپ اس کو
تو چونکہ اس کا جو میدہ ہے اور اس کا جسم جو ہے وہ آدھی ہائی پوٹنسی کا ہو گیا، اب لو پوٹنسی اس پہ کیسے اثر کرے گی؟ پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ یہ درد کو ختم کرنے کے لیے دوا نہیں ہوتی ہے، یہ بھی بات ہے، یہ مرض کو ختم کرنے کے لیے ہوتی ہے. اب یہ اس کو اس کی فطرت پہ بحال کرے گی، جس وجہ سے یہ درد پیدا ہو رہا ہے اس وجہ کو ختم کرے گی. اب وہ وجہ ختم ہونے میں ٹائم لگے گا، لیکن جب وہ وجہ ختم ہو کے درد ختم ہوگا پھر درد نہیں ہوگا. ہم کسی کی وجہ کو ختم کریں، جس سے مرض پیدا ہوا ہے وہ وجہ ختم کرنی ہے نا ہمیں، تو اگر مریض کو صحیح کرنا ہے نہیں تو پھر وہ بھی باہر آنے. اچھا ایک اور بات میاں، اس میں یہ ہوتا ہے کہ حکیم کے پاس جب کوئی جاتا ہے عموماً حکیم ٹیسٹ وغیرہ ایکس رے چیزوں پر بلیو نہیں کرتے، بس میڈیسن دے دیتے ہیں. اور بعضوں کا ہوتا یوں ہے، ایک مریض جا رہا ہے اس کو کھانسی ہے، پتا نہیں اس کو کینسر کی وجہ سے کھانسی ہو رہی ہے، حکیم اس کو صرف جو ہے نا کھانسی کی دوائیاں دیتے جا رہا ہے. اب ڈائگنوز ہوا نہیں ہے کہ اس کی کھانسی کی وجہ کیا ہے، ایک حکیم پر جڑی بوٹیاں کھانسی کی دیتا ہے، بعض اوقات بعد میں پتہ چلتا ہے کہ بھائی یہ کھانسی کینسر کی وجہ سے ہو رہی ہے. تو اس لحاظ سے حکیموں کے بارے میں آپ کیا کہیں گے کہ کیا اس طرح جو ہے ٹیسٹ کی کسی حکیم کو جو ہے نا دیکھیں دیکھیں طب جو ہے وہ اس بنیاد پر نہیں ہے کہ جو لکھا گیا وہی ہوگا، بلکہ طب تجربے کی بنیاد پر ہے، اور تجربات روز ہوتے ہیں اور روز نئی ٹیکنالوجی آتی ہے تشخیص کی. اب جب ہمارے پاس ایک تشخیص کی ایسی ٹیکنالوجی ہے موجود کہ بھئی ہم اس کے ذریعے آرام سے تشخیص کر لیتے ہیں، تو طب کو اس کو بھی سمجھنا چاہیے. یہ ہمارے گورنمنٹ کا کام ہے کہ اور یہ ہماری حکمہ آرگنائزیشن کا کام ہے کہ وہ اس کو اس کے کورس میں اس کے سبجیکٹ میں شامل کرے کہ جدید تشخیص جو ہو رہی ہے. اب وہ نفس کے ذریعے کرتے ہیں، ایک بات ہے سمجھنا، نفس کے ذریعے کیا ہوتا ہے، نفس وہ کہتے ہیں یہ تو صرف دھڑکن بتاتی ہے کہ کیا ہے، دھڑکن دھڑکن نہیں بتاتی، نفس کی جو دھڑکن ہے یہ خلطوں کو بتاتی ہے، صفرا کی خلط، سودا کی خلط، جس طرح وہ وائرس پہ کام کرتے ہیں ان کا سارا سسٹم وائرل پر ہے نا، کہ بھائی وائرل یہ آ گیا، وائرل یہ آ گیا، وائرل یہ آ گیا، تو ہیپاٹائٹس ہو گیا، کینسر ہو گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، ان کا کام ہے خلط پر، جبکہ فرق دونوں میں کوئی بھی نہیں ہے اگر دیکھا جائے تو اصولی نظر سے. اب خلط سودا ہے، خلط بلغم ہے، خلط صفرا ہے، ری ہے، یہ خلط موجود ہیں. اب گویا ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ کس خلط کا غلبہ ہو رہا ہے اور کون سی خلط کم ہو رہی ہے. اب اگر کسی خلط کا غلبہ، مثال کے طور پر بلغم کا غلبہ ہو گیا، تو الرجی رہے گی، نزلہ رہے گا، امراض بلغم ہی پیدا ہوں گے، جوڑوں میں درد ہوگا. اب ہم بلغم کو جب اگر لیبل میں لے آتے ہیں تو وہ سب کچھ ختم ہو جائے گا. اب کینسر ہے، سودا سے بھی ہوتا ہے، صفرا سے بھی ہوتا ہے، صفرا بگڑنے سے بھی کینسر ہو جاتا ہے، سودا بگڑنے سے بھی کینسر ہو جاتا ہے. اب گویا ہم نے یہ تشخیص کری کہ سودا بگڑ رہا ہے، تو سودا کینسر تک بھی جا سکتا ہے بگڑ کر، تو ہم پھر سودا کو درست کریں. جب ہم سودا کو درست کرنے لگیں گے تو کینسر اپنے آپ درست ہونے لگے گا، کیونکہ جس وجہ سے بگڑا ہے وہ وجہ دور ہو رہی ہے، تو وہ اعضا اپنے اصل حالت پہ آنا شروع ہو جائے گا، اور جب اپنی اصل حالت پہ آ جائے گا کینسر اپنے آپ ختم ہو جائے گا. اب اس کی ضرورت نہیں کہ ہم کھانسی کا علاج کریں، ہم نے خلط کا علاج کرنا ہے، یہی طبیبوں نے سمجھنا ہوتا ہے بات کو. کھانسی بیسکلی خود کوئی مرض تو نہیں ہے، کھانسی علامت ہے. اسی طرح شوگر کوئی مرض نہیں ہے لیکن علامت ہے لبلبے کے بگڑنے کی، لبلبے کے ڈیڑھ ہونے کی. اسی طرح یارکان کوئی مرض نہیں ہے لیکن جگر کے فنکشن کو بگڑنے کی وہ مرض ہو جاتا ہے. اگر ہم جگر کو بحال کر دیں، جگر کا اگر صفرا جگر میں بڑھ رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے ہیپاٹائٹس بھی ہو جائے گا، پیلا یارکان. اب ہم جگر کی صفرا کو درست کر دیں تو ہیپاٹائٹس بھی آٹومیٹک ریموو ہو جائے گا، ریموو ہوگا. یہ
بیکٹیریا وائرس کا تو کوئی سسٹم وہ تبدیل ہوتا ہے نا، اصل میں کسی تبدیل کو وائرس کہتے ہیں. ہماری جینز جب بگڑتی ہے تو وائرس بن جاتی ہے. اچھا کینسر مرد جی نہیں آتی، اب اس کے بارے میں یہ ہے کہ جو بھی لا علاج مرض ہے، چاہے وہ کینسر ہو چاہے وہ ہیپاٹائٹس ہو جو بھی ہو، یہ ایک عذاب کی شکل میں. اور جب کسی پہ عذاب یا آزمائش مسلط کی جاتی ہے تو اس میں جن اور فرشتے ہی کار فرما ہوتے ہیں. حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں جب آپ کی نبوت ظاہر ہوئی اور جب آپ کو حکومت ملی تو اللہ نے ایسی حکومت دی آپ کو کہ نہ اس سے پہلے کسی کو دی اور نہ اس کے بعد کسی کو دی. تو آپ نے فرمایا کہ تمام اس مخلوق کو میرے سامنے لاؤ جو موجود ہے. اب مخلوق مختلف لائی گئی آپ کے سامنے، ایک مخلوق لائی گئی آپ کے سامنے، اس کو عربی میں کہتے ہیں ام الصبیان، اور ہندی میں اس کو کہتے ہیں مسان، پنجابی میں کہتے ہیں اٹھرا، مختلف زبانیں ہیں اس کی لیکن اس کی قسمیں ہیں الگ الگ. تو جب اس کو لایا گیا تو آپ حضرت سلیمان علیہ السلام کو اس کو دیکھ کر پسینے آ گئے. آپ نے اس سے پوچھا کہ وہ ملعون تو کون ہے؟ تو اس نے کہا اے اللہ کے نبی، میں ام الصبیان ہوں اور 12 نام اس نے اپنے بتائے. تو آپ نے اس سے پوچھا تو کیا کرتی ہے؟ اس نے کہا کہ اگر میں پہاڑ پہ بیٹھ جاؤں اس کو کھا جاتی ہوں. اور کسی انسان کو لگ جاؤں تو اس کو قبر میں پہنچا دیتی ہوں اور ہٹتی نہیں، مجھے کوئی ہٹا نہیں سکتا. تو انہوں نے کہا تو ایسا کیوں کرتی ہے؟ اس نے کہا اللہ تعالیٰ جس کے لیے حکم دیتا ہے اس پہ عذاب کی شکل میں نازل ہوتی. آپ نے فرمایا کہ تجھ سے بچنے کا طریقہ کیا ہے؟ تو اس نے کہا کہ رب کے نام لیا جائے. اس نے پھر کچھ اسما آپ کے سامنے بیان کیے، کیا جن کے پاس یہ ہوگا میں ان کے قریب بھی نہیں آتی اور وہاں سے چھوڑ کے چلی جاتی ہوں. اب آپ نے فرمایا کہ اس کو لے جاؤ اور اس کو زمین کی آخری تک طبق میں بند کر دو، قید کر دو. اس نے کہا اے اللہ کے نبی، اللہ نے مجھے آزاد رکھا. آپ مجھے بھیج دیں لیکن قید نہ کرائیں. اور میں نے آپ کو اپنے سے بچنے کے طریقے بتا دیے نا، آپ وہ لوگوں کو بتا دیں. اب وہ ایک بات ہے، اس طریقے سے بہت ساری باتیں، یعنی کہ عورت کے بانجھ بننے کی بھی 12-13 علامتیں ہیں اس میں، جس کی جو جناتی وجہ ہے. تو جو ایسے امراض ہیں ہٹیلے قسم کے، وہ تمام کے تمام جناتی اور شیطانی عمل کا نتیجہ ہوتے ہیں کہ وہ کار فرما ہوتے ہیں. جو آپ نے ذکر فرمائی، یہ کوئی جن ہے یا جنی ہے؟ یہ عورت ہے، جن کی مخلوق سے، جنات میں سے. بالکل، آپ جناتوں کو عالم ناسوت میں، یعنی کہ دنیا میں انہی کو ڈیوٹی دی گئی،
شیطان بھی جناتوں میں سے اور یہ بھی جنات ہیں, اور یہ ایسے امراض پیدا کر دیتے ہیں بعض اوقات کہ کسی کی بھی سمجھ میں نہیں آتے, ایلوپیتھی کی سمجھ میں نہیں آتے, ہومیوپیتھی کی سمجھ میں نہیں آتے, مولویوں کی سمجھ میں نہیں آتے, آگے نہیں سمجھ پاتے. اور ان کا علاج ہی روحانی ہوتا ہے, قرآن پاک میں ہے علاج, قرآن کے ذریعے ہوتا ہے. اچھا, یہ امراض اب کے نہیں ہیں, ہم یہ سوچیں کہ یہ ابھی ہے. اب شوگر جو ہے 3000 سال پہلے سے, اس کی تاریخ 3000 سال پہلے سے زیادہ اس کی تاریخ ہے, اس کی شوگر کی, اس کی یہ دریافت ہوئی. نہیں تو اتنی کامیاب کیوں نہیں ہوئی تھی؟ نہیں نہیں بالکل لوگوں کو پتا تھا, ایسی بات نہیں تھی, لیکن اتنی کامیاب کیوں نہیں ہوئی تھی؟ اتنی کامیاب اس لیے نہیں ہوئی تھی کہ اتنے کامیاب فائن کھانا نہیں کھایا کرتے تھے جتنے آج کھا رہے ہیں. آپ آٹا فائن کھا رہے ہیں, آپ چاول فائن کھا رہے ہیں, آپ چینی فائن کھا رہے ہیں, نمک فائن کھا رہے ہیں, ہر چیز تو آپ فائن کھا رہے ہیں اور فائن چیزوں میں کھا رہے ہیں اور گیس پہ پکا کے کھا رہے ہیں. اچھا, آج بھی جو لوگ سادے کھانے والے ہیں, سادہ اناج کھانے والے ہیں, موٹا کھانا کھانے والے ہیں, آج وہ بھی صحت مند ہیں, صحیح ہے؟ جب تک آپ اپنی زندگی سے فائن چیزیں نہیں نکال دیتے نا, جب تک آپ امراض سے نہیں بچ سکتے. ایک زمانہ تھا کہ سفید چینی راشن کارڈ سے ملتی تھی, ہے نا, ہم لے کر آتے تھے راشن کارڈ سے, راشن کارڈ بنے ہوئے تھے, گھر میں افراد کی گنتی ہوتی تھی, کتنے دودھ پینے والے ہیں, کتنے کھانا کھانے والے ہیں, تو اس حساب سے چینی ملتی تھی. اچھا, اب وہ چینی ایسی ہوتی تھی کہ مہمانوں کے لیے رکھ لو, گھر کے لیے کیا ہوتا تھا, وہ لال والی چینی آتی تھی گڑ کی کہ یہ استعمال کرو, فرسٹ کلاس ہوتا تھا, کچھ بھی نہیں تھا کسی کو, لال آٹا ہوتا تھا, اتنا فائن آٹا نہیں تھا جتنا آج ہے, اور ایک فصل سے پکتا تھا. آج آپ جب چاول لے لیتے ہو اس کو, اچھا مزے کی بات یہ کہ اپنا اناج کسی کو دے دے تو ان سے اپنا اناج, ان کا اناج ان سے لے لیتے ہو, وہی روٹی تھی, وہی کھانا تھا جو آج کھاتے ہو آپ. سب سے آپ کے لیے مضر چیز ہے ریفائن تیل, جو ہم یہ پکوان وغیرہ لیتے ہیں نا, جس نے ساری عمر گھی نہیں کھایا اس کو بھی کولیسٹرول ہے. آپ کہتے ہیں بھائی زیتون کھا لو, بھٹا کھا لو, یہ کھا لو, وہ کھا لو, کیا کیا کھاؤ, جو بھی کھاؤ تمہیں کولیسٹرول ہے موجود, کیوں ہے یہ؟ نہیں, اس لیے کہ تم ایکسپورٹ کرتے ہو, امپورٹ کرتے ہو نا, باہر سے منگاتے ہو, امپورٹ کرتے ہو تم, تو اب تمہارے پاس جو چیز آ رہی ہے اس کو تم لا کے ریفائن کرتے ہو, پھر اس میں مکسنگ کرتے ہو. ابھی آپ یہ دیکھو, ابھی کچھ عرصے پہلے کی بات ہے, ابھی ٹی وی میں بتا رہے تھے کہ 7.5 ٹن جو یہ جانوروں کی ہڈیاں نہیں ہوتی, مرغیاں, یہ مرے ہوئے جانور, یہ وہ, ان کی ہڈیوں کا آئل پکڑا گیا. اب یہ آئل فائن کر کے یہ کس کو بیچتے ہیں؟ ہاں, اور یہ سب یہ کوکنگ آئلوں میں مکس ہوتا ہے, اور وہ آپ کھا رہے ہو تو آپ کیا نتیجہ نکلے گا؟ اچھا, پہلے لوگ جو غریب لوگ ہوتے تھے وہ سرسوں لے جاتے تھے, کولو میں پسوا کے اور تیل نکلوا کے لے جاتے تھے گھر میں. آج بھی آپ سرسوں کا تیل کھا کے دیکھو, نہ آپ پہ موٹاپا آئے گا, نہ آپ کو کولیسٹرول ہوگا, نہ آپ کو کچھ ہوگا. اب خواہ خواہ بیوقوف بنا دیا کہ بکری کا گوشت نہ کھاؤ اس میں کولیسٹرول ہے, گائے کا گوشت نہیں کھاؤ اس میں کولیسٹرول ہے, بھینس کا نہیں کھاؤ اس میں کولیسٹرول ہے, اور جس میں کولیسٹرول کا بتاتے نہیں ہے. ہاں, آپ گائے کا گوشت پکا کے سرسوں کے تیل میں کھاؤ, دیکھو کیسے, کہاں کولیسٹرول بتاؤ.
تو بات یہ ہے کہ ہم جب تک اپنی لائف اسٹائل میں تبدیلی نہیں لائیں گے نا, جب تک بیماریوں کا شکار ہوں گے. اس کے بھی مختلف وہ ہیں, کالی سرسوں الگ ہے, پیلی سرسوں الگ ہے, آئی نا سمجھ بات. اچھا, کالی سرسوں کی اپنی ایک خاصیت ہے اور پیلی سرسوں کی اپنی ایک خاصیت ہے. پیلی سرسوں کا جو تیل ہے وہ بہت عمدہ اور اعلیٰ ہوتا ہے سرسوں کا, لیکن کالی سرسوں کا بھی برا نہیں ہوتا, اس سے بہتر ہوتا ہے بہت. اچھا, اب رہ گئی بات, بےمانی تو ہر جگہ موجود ہے, یہ تو پاکستان ہے. نہیں, اب یہ تو خیر ایک الگ میٹر ہے, لیکن یہ ہے کہ اگر آپ مثال کے طور پر, ایسی بات بھی نہیں ہے, لوگ ایماندار بھی موجود ہیں اور نہیں, تو آپ سرسوں کا تیل لیں گھر میں لائیں, اگر مثال کے طور پر 10 کلو تیل ہے اس میں 1 کلو دہی ڈالیں اور 1 پاؤ لہسن ڈال دیں اور پکائیں, اس کو جلا دیں, نکال کے تیل چھان کے رکھ لیں, جھگڑا ختم ہو گیا, جو ملاوٹ تھی وہ نکل گئی, فرسٹ کلاس ہو جاتا ہے. ہاں, 1 کلو دہی, 1 پاؤ لہسن, 10 کلو کتنا گرم کرنا ہوگا, بس جل جائیے, جیسے ہم پکوڑے تلتے ہیں اس طریقے تلنے پہ آ جائے گی, اس کو اتار کے چھان کے رکھ لیں آپ, آپ اس کو پھینک دیں تو سب سامان باقی کو, اور تیل ہانجی میں ڈال کے کھائیں, دیکھیں, اور یہ خود صحت بخش ہو گیا, بہت سارے مردوں کو خود علاج کر دے گا یہ تیل, کولیسٹرول وغیرہ, کولیسٹرول وغیرہ کو یہ خود ہی علاج کر دے گا, یورک ایسڈ وغیرہ کا. تو ہاں, یورک ایسڈ بہترین ہے. مقصد یہ ہے کہ ہم اپنا لائف اسٹائل چینج کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. یہ کہ یہ سب نے ابھی آپ نے جیسے فرمایا کہ عالم ناسوت میں جنات کا بڑی بیماریوں کے حساب سے مداخلت, تو اس پر بھی انہی شیاطین کا کنٹرول ہو جو یہ سارا سسٹم ڈسٹرب. اچھا, اب ملاوٹ پہ کس کا کنٹرول ہے؟ یہ تو مسلمانوں کی فطرت میں شامل ہو گئی ہے نا. اچھا, یہ انگریزوں پہ کیوں نہیں ہوتا ہے ان کا کنٹرول؟ بس بات اتنی سی ہے کہ وہ لوگ اپنے لوگوں سے مخلص ہیں, تو ہم اپنے لوگوں سے مخلص نہیں ہیں. وہی بات آگے کتے والی کے اپنے آپ کو دیکھ کے بھونکنے لگتے ہیں. یہ جو آپ نے مدینہ شریف کے مطابق تو ہر جو چیز نظر نہ آئے پوشیدہ ہو جنات میں سے, بالکل چوہا وغیرہ کو بھی, اس قسم کی چیزوں کو بھی شامل کیا جاتا ہے, بالکل. اور دیکھو نا, چوہے سے کتنی خطرناک بیماری پھیلتی ہے, تاؤن. آپ نے بھی فرمایا نا, ام سفیان یہ اولاد کے معاملے میں, تو کیا ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ بعض لوگ ایسے کہتے ہیں اپنے کہ اگر ایک خاندان ہے, ایک فیملی, تو کسی ایک کی بھی اولاد نہیں ہوتی, اور اگر ہوتی ہے تو سب بھی مرنا شروع ہو جاتا ہے. اس میں جنات کی, جناتی معاملات کا بڑا عمل دخل ہے. اچھا, اس کا علاج کسی بھی میڈیسن سے نہیں ہو سکتا, اس کا علاج صرف قرآن پاک سے ہی ہو سکتا ہے, آیات سے, اسما سے, روحانی معاملات سے, یعنی کہ جو بھی روحانی معاملات ہو اس کے ذریعے اس کا علاج ہو سکتا ہے. آئی نا سمجھ بات. اچھا, تین چیزیں ہیں علاج میں, ہمیشہ یاد رکھو کہ تین چیزیں کار فرما ہوتی ہیں. ہندی زبان میں اس کو کہتے ہیں منتر, تنتر اور جنتر, یعنی کہ پڑھنا, ایک منتر ہو گیا, یہ لکھنا یعنی کہ تعویذات وغیرہ یا آیت, یہ جنتر ہو گیا, جڑی بوٹیوں کا ملاپ کرنا یہ وہ ہو گیا جنتر, وہ تنتر, یہ تنتر کہلاتا ہے. اب مثال کے طور پر کسی کو جیسے کہ السر ہے, ٹھیک ہے, اب ہم نے گوند اور ملیٹھی ملا دی اور اس کو دیا, یہ کیا ہو گیا؟ تنتر ہو گیا, یہ علاج بھی تنتر ہو گیا جڑی بوٹی کے ذریعے, کیونکہ تنتر بنتا ہے اجزاء سے, حیوانی اجزاء ہوں یا نباتاتی اجزاء ہوں یا حجراتی اجزاء ہوں یا دھاتی اجزاء ہوں یا ابدھاتی اجزاء ہوں, کسی بھی جز کو ملا کر تنتر بنتا ہے.
یہ علم کیمیا کہلاتا ہے، علم طب بھی کہلاتا ہے. اب جیسے کہ علم کیمیا، علم ریمیا، علم ہیمیا، علم سیمیا، تو یہی علوم ہیں وہ سارے کے سارے. آگے نہ سمجھ بات. اب علم الارواح سے کام لینا، ارواح کے ذریعے کام لینا، وہ کیا ہے؟ وہ آیات، اسما یا کچھ کلمات پڑھنا، اور ان کے ذریعے کسی جن کو، کسی حمزات کو، کسی روح کو حاضر کرنا. اب ہم روح کہتے ہیں لیکن وہ روح نہیں ہے، اگر دیکھا جائے تو بیسیکلی وہ حمزات ہی ہیں، وہ جنات ہی ہیں، وہ کوئی بھی شکل اختیار کر لیتے ہیں، تو ہم اسی کی روح سمجھتے ہیں اس کو کہ یہ اس کی روح ہے. آئیے نا سمجھ بات. کیونکہ ارواح کا نکلنا علاوہ انبیاء اور اولیاء کے کسی دوسرے کا نکلنا ثابت نہیں، کہ انبیاء کی ارواحیں آ سکتی ہیں یا اولیاء اللہ کی ارواحیں آ سکتی ہیں مدد کے لیے، لیکن عام لوگوں کی نہیں ہوتی. تو ان کے ذریعے ہم نے کسی علاج کی تشخیص کرنا یا کسی کا علاج کرنا، یہ سب ممکن ہے. آئی نا سمجھ. اور جینیاتی علاج ان کے ذریعے بہت آسانی سے ہو سکتے ہیں. اور جینیاتی علاج میں تمام یہ ہیں، آپ کی شوگر بھی اس میں آ جاتی ہے، آپ کا کینسر بھی آ جاتا ہے، آپ کا ہیپاٹائٹس بھی آ جاتا ہے، آپ کے اعضا کا گلنا سڑنا بھی آ جاتا ہے، آپ کا جزام بھی آ جاتا ہے. آئی نا سمجھ بات. اچھا اب دیکھو، اب شوگر کے لیے لوگ آیت پڑھتے ہیں نا، قرآن پڑھتے ہیں اور دم کرتے ہیں، پانی پیتے ہیں اور کافی افاقہ ہوتا ہے اس سے. اسی طریقے سے بہت سارے امراض میں آپ سورہ فاتحہ کے بارے میں ہیں کہ امراض کے لیے پڑھ کے پانی میں دم کر کے پلاؤ صحابہ سے، تو زہر اتارنا بھی ثابت ہے. آئی نا سمجھ بات. اچھا اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مجنوؤں کا علاج کیا کرتے تھے، سہرزداؤں کا علاج کیا کرتے تھے، آصف زداؤں کا علاج کیا کرتے تھے، آپ آیات پڑھ کے دم کرا کرتے تھے. تو ثابت ہے نا، اس کا مطلب ہے کہ دم پھول سے بھی علاج کیا جا سکتا ہے. یہ وہ علاج ہیں جیسے کوئی مفقود الحواس ہے، مجنو ہے. آپ دیکھو نا ایلوپیتھک میں اس کا کیا علاج ہے، آپ دواؤں سے اس کا علاج کرتے ہیں، ناکام رہتے ہیں، ساری عمر کھانا پڑتی ہے اس کو، دوا سوتا رہتا ہے یا کرتا رہتا ہے، لیکن آپ علم روحانیت کے ذریعے اس کا علاج کرتے ہیں تو کامیاب ہو جاتا ہے، بالکل مکمل علاج ہوتا ہے اس کا. تو وہ علاج کیونکہ اس میں شیطان کا ار فرمائے، شیطان اس کو چھو گیا ہے یا اس کے جسم میں اتر گیا ہے، تو کلام کے ذریعے وہ نکلتا ہے، دفاع ہو جاتا ہے، تو وہ مستقل ہاں درست ہو جاتا ہے. طبیب حاضر کو عرفان طب کس طریقے سے حاصل؟ دیکھو عرفان طب جو ہے یہ حقیقت الاشیاء سے ہے، اور حقیقت الاشیاء بغیر روحانیت کے حاصل نہیں ہوتا. اچھا جو لوگ تذکرہ عناصر کرتے ہیں، یعنی کہ ناسوتی قوت حاصل کرتے ہیں، ان کو ناسوت کی اشیاء کی حقیقت کا علم ہونے لگتا ہے. اس میں مذہب اور ملت کی قید نہیں ہے، یہ خاص بات ہے. کیوں کہ ناسوت کی اشیاء کی حقیقت کو جاننے کے لیے روحانیت کی ضرورت ہے. اب روحانیت مختلف اقسام میں ہے، اسفل بھی ہے اور اعلیٰ بھی ہے. اچھا روحانیت دو طرح پر ہے، ایک یہ
کہ ہم کسی بھی کلمے کے ذریعے، کسی بھی حرف کے ذریعے، کسی بھی جملے کے ذریعے حاصل کریں. اور ایک یہ ہے کہ ہم اپنی روحانیت کو بیدار کریں. اس میں کسی بھی جملے کی ضرورت نہیں ہوتی، اس میں صرف دھیان کی ضرورت ہوتی، توجہ. اب توجہ کے لیے کسی پڑھنے پڑھانے کی کسی اسم کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ وجہ ہے اس کی. وجہ کیا ہے کہ اللہ نے جو آدم علیہ السلام کو علم تخفیص کیا تھا وہ تمہارے اندر موجود ہے. یہ وراثی ہے، مورثی ہے. یہ تو بھائی ہم آدم کی اولاد ہیں، ایک بات. دوسری بات یہ کہ نبی کا علم جو وراثت میں ہوتا ہے نا، مورثی ہوتا ہے، تو وہ قیامت تک اس کی نسل میں چلتا ہے. آدم نبی تھے، ہم ان کے اولادوں میں سے، تو ان کا جو علم ہے وہ ختم نہیں ہو گیا وہاں پر، ان کے بعد وہ ان کی نسل میں چل رہا ہے، قیامت تک چلتا رہے گا. اب اس میں کافر مومن ہونے کی وہ نہیں ہے کہ بھئی یہ کافر کے پاس نہیں ہوگا، مومن کے پاس ہوگا. کیوں؟ اگر کافر کے پاس نہیں ہے تو پھر یہ ساری جائیداد کافر ہو گئی ہے، کیونکہ یہ علم یہاں افعالی ہے. ہاں وہ اعلیٰ درجے کی، یہ افعالی ہے. مومن کا علم صفاتی ہے، جو اسی کو حاصل ہوگا اور کسی کو نہیں ہوگا. اب میں بتاتا ہوں، اس کی بات کر رہا ہوں. اب بات کیا ہے، ہمارے ناسوت کا جو باطن ہے وہ ملکوت ہے، اور ملکوت کا جو باطن ہے وہ جبروت ہے، اور جبروت کا جو باطن ہے وہ لاہوت ہے، اور لاہوت کا جو باطن ہے وہ ہاہوت ہے. ٹھیک ہے، اب کسی کے ظاہر سے اس کے باطن تک جانا، ایک ظاہر علم سامنے آ جانا اور ایک اس کا باطن ہونا. تو ظاہر تو سب کے لیے ہے لیکن باطن سب کے لیے نہیں ہے. جیسے قرآن کا ایک ظاہر ہے اور 10 باطن ہیں، قرآن کا ظاہر تو سب کے لیے ہے لیکن قرآن کا باطن تو سب کے لیے نہیں ہے. اب یہ حقائق الاشیاء ہے، کیونکہ ہمارے باپ پہ کھولی گئی تھی، وراثتاً ہمارے پاس موجود ہے، مگر چونکہ ہم اس سے واقف نہیں ہیں، ہم اس تک پہنچے نہیں ہیں. اس تک پہنچنے کے لیے ہمیں ارتکاز کی ضرورت ہے، توجہ کی ضرورت ہے، اپنے اندر جھانکنے کی ضرورت ہے. اور وہ 6 مقام پر موجود ہے. جو آپ لطائف کہتے ہیں، اب لطیفے کو جگانا کوئی بھی آدمی جگائے، کوئی بھی مذہب ملت کا ہو جگائے. اس میں چونکہ اس کو کچھ کلام تو نہیں پڑھنا نا، اب اگر ہم کسی کلام کے ذریعے کچھ کرتے ہیں جب کوئی کام، تو اس میں قید آ جاتی ہے. اب یہ کلام کس کے لیے، یہ مخاطب کس کے لیے تخاطب ہے نا، یہ بات تو. لیکن وہ توجہ کسی کو پر بھی نہیں ہے، سب کے لیے ایک جیسی ہے. جو توجہ کرے، آپ اللہ کہتے ہو توجہ نہیں کرتے ہو، وہ اوم کہتا ہے توجہ رکھتا ہے، وہ کامیاب ہو جاتا ہے. تم اللہ کہہ کے کامیاب نہیں ہو رہا، کیوں نہیں ہو رہا ہے؟
اب تم ایک پہ آیت پڑھ رہے ہو, ایک ہندو منتر پڑھ رہا ہے, وہ کہہ رہا ہے یار ہندو نے تو صحیح کر دیا مجھے, تیری آیت تو پڑھ رہا, تیرے ساتھ کچھ بھی نہیں ہوا مجھے. کیوں نہیں ہوا؟ اس لیے کہ تیری توجہ نہیں تھی, تو نے اس کو اس کے حق کے مطابق نہیں سمجھا. جب تم نے اس کو اس کے حق کے مطابق نہ سمجھا تو وہ تیرے دل میں بھی نہیں اتری اور تیری زبان میں بھی نہیں اتری, وہ اوپر ہی اوپر رہی اور تم نے اوپر اس اوپر پڑھ دیا. کلام کو اتارنا ہے, توجہ کو اتارنا ہے. اگر توجہ ہم اتار دیتے ہیں تو ہمیں کچھ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہوتی. اچھا ایک بڑی کمال کی بات ہے, یہ بتاؤ قرآن کا پڑھنا زیادہ ثواب ہے یا سننا زیادہ ثواب ہے؟ اب بولو تم, سننے کو افضل کہا گیا ہے کیونکہ سننا توجہ ہے اور حکم بھی ہے, اور جب قرآن پڑھا جائے توجہ سے سنو. ہاں کیوں افضل کہا ہے سننے کو, جبکہ پڑھنا تو زیادہ ثواب کا کام ہے نا, وہ پڑھ بھی رہا سن بھی رہا, لیکن سننا اس لیے زیادہ ہے کہ سننے کے اثرات زیادہ ہیں. کیا بات ہے, سمجھ بات. کائنات تمہارے پڑھنے میں نہیں ہے, کائنات تمہارے سمجھنے پر ہے. اور سمجھو گے جب سنو گے. اب جب تم سننے کی کوشش کرتے ہو تو یہ توجہ ہے. اندر کوئی تمہارے مسلسل بول رہا ہے, وہ تمہیں روز علم بتا رہا ہے, روز بول رہا ہے تم سے وہ کچھ, لیکن تم ساری عمر ضائع کرتے ہو, سنتی نہیں ہو. میں آپ نے لاسٹ ٹائم یہ بتایا سلطان محمودہ, اس پہ توجہ کی جائے تو اس کی کیا علامت ہوتی ہے اسٹارٹ ہونے کی؟ اسٹارٹ ہونے کی علامت ہوتی ہے اپنا چہرہ نظر آنے لگتا ہے آدمی کو, آنکھیں بند کر کے بھی جو دیکھ رہا ہوتا ہے یہ چیز نظر آنے لگتی ہے اس کو, یہ سمجھ لیں اسٹارٹ ہو گیا. حرکت ہوگی, پھڑ پھڑاہٹ ہوگی, یہ سب باتیں ہوں گی, سر میں درد ہوگا, گھبراہٹ ہوگی, پسینے آنے لگیں گے بعض اوقات. تو ہم جب توجہ کرتے ہیں نا تو اس توجہ پر پھر اندر کھلتا ہے ہمارا اور پھر ہمیں ارتقا حاصل ہوتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان, آپ نے فرمایا کہ ایک وقت مجھ پر ایسا ہوتا ہے, وہ وقت کو صرف میں اور میرا رب جانتا ہے اور کوئی فرشتہ بھی اس میں بیچ میں نہیں ہوتا.